السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمد ونصلي على رسول الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. حاضرين مجلس، سامعين کرام اور سامعات، آج میں آپ لوگوں کے سامنے ایک تقریر پیش کرنا چاہتی ہوں جس کو عنوان انسانوں کی پیدائش کا مقصد. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسانوں کو پیدا کیا اور اس کے پیدا کرنے کے مقصد کو پورا کرنے کے لیے قرآن مجید بہت پہلے انداز سے بیان کیا. اللہ تعالیٰ نے سورۃ زاریات آیت نمبر 56 میں فرماتا ہے، وما خلقت الجن والانس الا یعبدون، اور میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف میری عبادت کے لیے پیدا کیا. اس آیت میں عبادت سے مراد نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، تسبیح اور تہلیل کے علاوہ اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ کسی کے اللہ کو اللہ کا برابر نہ سمجھا جائے اور تمام باطل چیزوں سے تعلق ختم کر کے اللہ کے سامنے سزا کیا جائے. اور اللہ سے دعا ہے کہ ہم تمام مسلمانوں کو صرف اللہ ہی کی بارگاہ کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.